يتقول رزق مقسوم حضور فرموس واسماء الملاقات مقسومة كما قسمت الأرزاء يتقول رزق شو أمي وقت الوطان إن وقت قسمة سواسي تقول شو ملاقات تبي سبدان وصل إمساك ملاقات قسمة سواسي نادي هذا السويت شو ميون لقبك بصدر جان من الهدرش شاسي يتيش كهدي دايناستي وستن قدمت شمون رشت مضبوط رشت يمس آغة السويت يس آغة يتسدن يمس آغة سيد تشريف آوري السويت تشريف آوري السويت نادي هذا زلسي مزيوت بالنسبه زي اول ستيتس مز اك مركزي مقام بس يم صاحب سندس بو سوالت كران عرض يم صاحب سندس زيارت كشميري سان رياسي كشميري بڑ بڑ اولیاء بڑ بڑ بڑی کامل صدا یور حاضر خدمت ماد بو مقام لانی تاریخ لکھان چھے کہ بڑ بڑ ریاستک اولیاء کرام اس یور ایوان امس صاحب سندس آستان اس پیٹ کے حضیار امام سر فرست اس حضرت سلطان العارفین سلطان شیخ رحمت اللہ تعالی امتی اس ایوان مگر اس بینر کی نیوان بینر چھوکین اس نے کہ ہم اک محل امس ایک موسوم بلکی سے مسجد شریف اک کی موسوم سنس امیری شریعت و طریقہ سابق صدر محترم علامہ سید محمد قاسم شاہ صاحب بخاری اس اک تاریخی گلتی اک محل بدقسمتی مہش نے تمن موقع سے پیش کی کرت تین ظاہری آیات مقدس اس منز یہ لوگ میں سٹا افسوس واقع چھو حضرت معقول آرمس اس نادی حل ہوئی کتو سے حضرت سید مالک صاحب بخاری رحمت اللہ تعالی علیہ انگی زیارت سری نگر پر آئے حضرت علامہ خاکی اس سوید کس تیم وقت قصبہ بارہ ملو کیا زلدہ بارہ ملو اس حکمران سو وزیر وزارت اس تیم وقت سو کیا اس کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم امام کرم کہ حاضر یاد تم کر حضرت محبول عالم اس دعوت حضرت محبول عالم کر تین دعوت قبول حضرت اللہ میں کھائی اس سے دویم اس دعوت اس دعا سمز رات حضرت گزرت آج دویم اس دعا سمز بینر بارہ اللہ پر گئے بینر بینرین بود اج کور طالبین راہی سوزی کو یمین صالح اس یمین پیرکار اس مرید اس ایمو کو دعوت ایمو کو تلاو دیا ایکی سا ایمو تیار کور یو آپ خدمت عدس اس مز پیش کرن حضرت اللہ میں خاکر کور انکار کھن رشن ایم تو بکھا ملکی معبول اللہ فرما سکیز کھن عرض کو نظر درات اس بارہ مولا گزا کھنگو چھو ایس باشا تحرز اشتباہ سوس نے گزا یا حلا رات اس بارہ مولا ایس گزا کھنگو سوس نے گزا یا حلا کین حج معبول عالمو فرموا صحیح اس چھو رات بارہ مولا ایس گزا کھنگو سوس تدمس بوس تاکن شک اللہ میں کھاکن انہوں سے اردو مریدین اسمانس یا شہر اسمانس آج دیر کھوڑتا نالائق بزکر آن سوکتا ہوں یہ خطاب از من بوائی از بائی بمن کر قریئے بینر شوئی اس یہ خطاب اسا قرق میں کئی بینر حضر مولانا کیا شکل اس بائی قبر کوکر اس دمزاد زین تیمو لگو چی بینر مقابل قبولی آن کیا شکل ہوگا یم تیمو تاجل آری بین پران چی تیمو چی مکل اس کھاک شارا چی تیمو لگمت بینر مخابب پر بولیا بولیا چی بولی ہوتا کیا ہے حیرت علامہ شکی اب بتا تیم ساتھ کیا اور تیمو میں کو تیمو ایک ساتھ شاید کور جو خاصا مدناس بینر چو گام
يشن بينر يشن مكافا بونيا كي تما رود موزا ياسا شن بينر مكافا بونيا يشن بينر كي بينر وصل شاية تما جنام ياد لاو كي عرصو سم يون كي محبوب العالم يو غوصي ور ايمان زيارتس يتك لوك كتا شفاش قسمت بوسس على سكران أخ نسبت سيما نادي على سيدي يريش شما بور ليش نادي على سيدي يشي مين مين إيمان سيد أطيدا محبا شفقا يتيش كارت دايناسكي ويستن نون دايناسكي ويستن باتا ويستن نار ويستن شاء ويستن شيخ ويستن يحزي يستي داينا بير ويستن يستي يتيش دايناسكي يكشي برابر أبشي محدثاً نشم زطوجي
شو طلاب بألسنة تتكلم بعذاب مبارك لازم تهون زبون إم إم قرآن أصل كرام قرآن أصل كرام بعض إم قرآن أصل كرام بعض أصل كرام لقرآن حضرت عام حضرت صلى الله عليه وسلم يساني آخرتش آرش توی ترویو توی کیفی ایمان و کیس بانیم ایرشتی کت بوچی ایمان عیسی حضورم بسون ایرشتی کت بوچی ایمان و کیس ایکس بین را به میزدار چی تحب شیم ایرشتی سکی ایستو کاجدار انبیاء سنگا سنسن که دایبتو چو ایمان ایکس بین را به میزدار چی تحب ایزدار چی ابتدای اسلام پرتی قبل از اسلام تی روز مز یهودیتش نصرانیتش قرآن یه کن کتاب آس اللہ تعالیٰ فرما قرآن حکیم اسمز یا ایوہ الذین آمنو لا تتخذوا یهود و النصارى اولیاء بعدهم اولیاء و بعد اے میانو بندو صاحب ایمانو مینس محبوب سنگو داردارو مینس محبوب سنگو داردارو مینس محبوب شدر وفادارو داردارو آرش کو تم نشو صاحب تم نشو صاحب ایمان ام صاحب عشق آسن صاحب اعتقاد آسن تم نشو صاحب سو مین کا سمجھا مجھا شارس کر ام صاحب اعتقاد عشق و اعتقاد آسن تم نشو صاحب ایمان یمن عشق آسکی تم چھن صاحب ایمان وقال علامة اقبال تم چھ فرموا بجی عشق کی آگ اندھیر ہے مسلمان نہیں راگ کا ڈھیر ہے یہ بھی کنی دل منز ایک کرم سے یہاں چھت کر اس کرم حضور انہیں عشق و محبت اس کرم ہم ساتھ کنی دل منز شیوان کرنا اگر کنی دل منز گئی چھت کوش پرتو لٹریچر کوش بوستو دواز کوش بوسو تبلیغ کوش رو باشتا دار العلوم اس یہ بھی دار العلوم اس ہے اس عشق خدا عشق رسول خدا تو عشق اولیاء کرنا بجھے عشق کی آگ کا دیر ہے مسلمان نہیں راہ کا دیر ہے کچھ بات روزہ سر دیر میزی دیر سٹ دیر یہ مسلمان مسلمان روزہ کی کئی بہت صاحب ایمان صاحب ایمان کی دیوائے یہ جس دل اس میں عشق و محبت خدای است خدای است در رسول است بی خدای است در کاتین خوب است تیم از صاحب ایمان تیم نیچ خطاب جای دزینا آمون ای صاحب ایمان لا تبت خزون یهود و نصارا اولیاء خبردار یهود نصارا بنی جو خطبان این دوست بعد هم اولیاء و بعد تیم چو اکر سن دوست یهود نصارا نه نصارا یهود نه وما یتبالله فهو منهم استعين استمر سيد دوش کی تھائی شچ پان دل یا یہودی یا نصارا مسلمان چھو حضور صلی اللہ علیہ وسلم آئے مدینہ منور پیٹھ ارادہ اس عمر کیا اس ارادہ عمر عمرہ کو سکار و حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت اس کرم سیم و مدینہ چودہ شد صحابہ اس سے کو تھا چودہ شد صحابہ اس سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو قیام بمقام حدیبی کہا جائے کرو قیام حدیب اس نے شروع کرو قیام حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ سوچے مکہ مکرم اس کو قاصد بنی بنائی مکہ قریشن ونیو اس سے آمد مدینہ پیٹھے میں سے پنین احباب و اصحاب سے اچھو صرف عمر کرنے کی اراد اس میں رو مکہ مکرم نشن عمر کرنے پاتا بے واپس یہ مساعت اس عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ بہت مکہ مکرم کہ وہ گزروں یہ پیغام پنی قاسدیت قریشن قریش بنی ممکن وہ تو سوال ہے جن کہاں اس دیمو یہ
يور حضور صلى الله عليه وسلم الصحابية داخل قسم عمر كرم مكة المكرمة عثمان اگر تشي كن سي سي عمر كرم سي اكبر كرم حضرت عثمان غني رضي الله تعالى عنه فرموا كيا فرموا فرموا لكن الله تعالى شو كاي عبادة قبول يكمل حضور مشكرا تكاس نكاين شكرا عبادة قبول رب العالمين يكمل حضور مسلمان نماز پڑھے روز کھائے زکات دی حج کرے کر چیز تے کرے اگر حضور نے اتمس آج نے شراکت کی سو گئے سو کوئی نہ اس کی دنیا اس میں کوئی اتیما من حضور نے خیال تے نہ کوئی نماز نہیں چلا بار آج اس نے جو نہ اسوا یہ مجھ سے منا حضور نے خود سے دل اس میں ان اگر نماز میں خیال انا نماز کرے نماز بنے تو دليل بيش صحابه چا اون مت حضور نو خیا بخاری شریف حدیث صحابه چا اون مت حضور نو خیا دل اس بس انا تے ویسا اور ای مجھے تو کیا چھو کو بنے من تو وقت کی بکر تو تو زیور لمبا جوڑا کے جن نے دو کن کی بار اج دشمنی غنی رضی اللہ تعالی عنہ مت تدید کرن عمر کی یہ بول گئی اطلاع کندے پر مخبرن خبر ہے عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ شہید تھا حضور صحابہ نشین اک معاذ حق کرن طلب فرمان چھ اگر اس مکہ مکرمہ یہ چھاتس مس پیو گسن تو مجادل لو مکہ قریشو تو دوسرا اسلام اس پر قائم کی مو کر بھائی حضور نے دست حق پرست اس پر ساری صحابہ کر کیا قرآن مجھے تو نہ ساری کر بھائی حدیث مارکس میں آمد چھو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سارے صحابہ بھائی وہ ہم سارے گروت ائی ام چ صداش اکم صداش شد قرب بھائی یا اپ کو شکر ہے اس عثمان نے نہیں دیا اللہ تعالی حضور صلی اللہ علیہ وسلم حدیث میں آمد چھو حضور فرمایا ہزا یدی وہ ہزا ہزا یدی وہ ہزا یہ مشبا ایگو میون دست مبارک ایگو عثمان نے نہیں سن دست مبارک گویا عالم الغیب نبی اس کی پتہ عثمان نے نہیں شان عمل شیر کر بھائی اچھا زندہ سیوا ہے ان کے مرد بھائی اچھا زندہ سیوا ہے ان کے مرد بخاری شریف میں کہیے شو حضور پر وہ حاضر ہے دی وہ حاضر ہے تو شو کہ وہ میون دست مبارک کہ وہ کون تھا کہ وہ عثمان نے نہیں سنا حضور تو صحابہ باسو عثمان نے نہیں سنا کو تو ایمان کی وار بھائی اچھا کہ وہ میون تم سن دست مبارک مشک برابر تم سن چ اس بعد اس سے اسے اللہ تعالی سے فرماوان مشو اگوی عالم الغیب نبی سے فرمایا عثمان غنی سے جن لوگوں کو کیا کرے بس عثمان غنی آئے شیر کر اللہ تعالی سے فرماوان میں محبوب یہ ایم چون صحابہ چون جان سار اس چون اس دست حق پر اس پر بیعت کر سو اس نے چون عت کی یل اللہ فوق ایدی سو اس میون عت دے کے قتل کر چون عت چون عت میون عت چون عت میون عت چون جن کو میون جن چون رکھن کو میون رکھن چون فرماون کو میون فرماون چون وعد کو میون وعد جد اللہ فوق ایدین یو اس رب العالمین سن دست مبارک کی دے بار یہ پھل کو قریش اپن اشارہ افشار اصل ایمو تو پھر اگر تم اس کام کی کرم تو اور سامنے جہاد ہے اصل کا تے ہے کہ ایمو تو کر پن انٹیلیجنسی دے اس ایمو سوز اربا بن مسعود قصوص سو بخاری شریف کو حدیث تمام تواریخ اسلام کو مچھی لاکھ حدیبیہ کو مچھی سنے حدیبیہ کو مچھی تمام تواریخ اسلام یہ قصوص ہمو عروہ بن مسعود رکن سا توجہ عروہ بن مسعود اللہ موت عد سدن عد جائے حدیبیہ مشن عد مشان چو صدہان شکن ہیں صدہوائی شک سے اندیوئی پرمان وار کتنان تاجدار پرات اکس پراران انگس ارشاد است انگس آرد است انگس حکم است جانے زمانی مبارک آرد اکتس پر سے سکت کرام ات آرد است ات ارشاد است تعمیر کرام اس عروہ بن مسعود مشاہ مناظر کرام مشاہد کرام عروہ بن مسعود سے مچان حضور صلی اللہ علیہ وسلم اگر تنخلو کرام لعاب کرام دستی مبارک کلاس کرام فرمان لعاب مبارک کرام اشن صحاب کی ماں اتم ایر پتر پر زمین اس پر کی
شو حديث شو هاب سرعتان يمشي رؤية صفحة يمشي وجود صفحة دمار قلن الجسم صفحة دمار اگر او كون شو عبران على جسم اینو کیا حسنكي يشي يمش عصر فاج دو قلن شو حمس دمار قلن يا خاص ایس وانا شو بود شدر شامن يشي قوان صلح شو بخاري شو يمز مزمز حديث كشو ابو عبد الصديق كشو حجر اسمه عمر فاروق كشو حضرت علي هو قصه كلام الله تعالى عنه نواب مبارك رجع حضور من دست مبارك ما فقط ما كان روي اسم ما كان وجود اسم ما كان واگر كوش لا يعلم كشو عند عدم فاش دي وقت دست مبارك طب شو كان اسم ما كان كشو اروى بن نماز بن نماز حضور صلى الله عليه وسلم اگر استنجا فرماون صحاب شن يا اپ دامت ديوان اپ ابي استنجا چ مستعمل ایلی استعمال کرنا فقوق مسئلہ چھو مائی مستعمل اس آسی یستعمل ماو بمجرد انفصالی ہی من الجسد چھو فقوق مسئلہ تکتر معتبر کتاب اللہ امی عبارت لکھیں یستعمل ماو بمجرد انفصالی ہی من الجسد جسم سے لگنے کے بعد پانی جو ہوتا ہے مستعمل ہوتا ہے چاہے جسم کا چاہے صرف باب ہو سکے شاید سمجھو نہیں میرے پاس ایک شخص سمجھے وضو کر لو آج شخص کر وضو شخص کر لو آج شخص زہر سے وضو کر لو مکنہ سے بہت شخص رکھتا ہے ارسن وضو شخص کر لو ارسن دراؤ کر لو وہاں سے مصفہ شکا ہے سو آپ کے سمجھتا ہے سو آپ کے ادت راو استنجا آب جائے سکر چھلنے خاطر استعمال سب صحاب سن ات آب اسے دیوا پتر پہنگی یہ چھتنا سوری چھمتا چھ چلانے چھمتا مدر یہ چھ صحابا رہن عبدی یہ چھ ابو بکر صدیق سن عبدی یہ چھ حضرت ابن فاروق سن عبدی یہ چھ حضرت عبداللہ ابن عمر سن عبدی چھ بگر بگر صحابا رہن عبدی اگر حضور عجامت کا پروا ہو سر مبارک کیا ریش مبارک موئی کرن امن کرن حجام صحاب سن آت دیوان پتر پیم کی اسی نیوان آت پر چن مجادل لگن آت پر چن لڑ کسان مینک میں مستمر رکھ بائش انسان پھر کم چکا یوچا سن آتے اچھا بڑا اس اعتقار یہ سے اعتقار سنو چنے یوچا سن اعتقار یوچا سن اعتقار اور پھر کسا ہم اس آسن کی جو صحاب کو دے دیتا ہے جو سونی بات کی حکومت ہے اعتقاد ہے یہاں سے سید مالک صاحب بخاری صاحب اعتقاد رضی اللہ یہ اعتقاد کی ہے اچھا اروا بن مسعود یہ حالت مچام چھو یہ آلو آپ اس قریشن انفارمیشن ہے دبنا کہ ہے میں سمجھ دنی ایک بادشاہ دنی کے صلاحیت ان سید قرم ملاقات مگر اس میں کی بادشاہی کائنات کا وشت ان سے فرما بردار دے جان سار ہو جن ان سے آج رکھو جن اتنے سے کسی نے کامیاب کہ ایمان سے سنوالا دل سماز میں کم کلیو تابو جن ایمان سے سنوالا دل نماز ایمان سے سنوالا دل نماز ایمان سے سو عشقا دل سماز ایمان سے ایمان سو اعتقادا دل سماز افطار اس تک پہنچ کی
سانی
نیکتر سیتم دیکادری مبارک سنیس چیرمین سامسی دیکادری از حق چیرمین از حق در بلومس یا جمع مسجد یا امام سوچ یا باقی منتظمین چی اس کا احسان نہیں کری تمہر والدین میں دیکادری مبارک کیم بچ گئی تیار تنگ بچ بارال بوس کرن عرض ڈاکٹر اقبال منام چھ پتہ یمو اسمی فوصل یہودو نصارا یہ پاککش جو موت سے ڈرتا رہی کبھی انا ڈریو نو مرنس کی اگر یہ پاک کے آسی رگ روحی محمد اس کے بدن سے نکال دو اس طاقت امسد اس وجود اس موچو سواشو عشق محمد کی کلو امسد دل مسجب بگری عقل کو دے کے پرنگی دے تقیلہ اسلام کو حجاب یمن سے نکال دو پاکی شو تو کامیاب مدین مز یمن مز اسلام کڈس کڈس مز اگر تو مسلمان نہ جو دلو مز نو زمان نہ جو دلو مز حضور ان کو عشق حضور ان کو لو حضور ان کی اعتقاد ختم ہوئی تو تین بین اپ کو بھی سر شتا کو کنس ایمان یہ عشق محبت اعتقاد مسان کجن یا سان طالب علم ان کالجن مس پران شیر مس کے مس پران شی یا انجینئرنگ کا انجینئرنگ کران شی یا یہ ہسی میڈیکل اس مس ڈاکٹری کران شی تمن شما جس مرسم سوچتا کہ لوگ یہ اعتقاد دے دو مس کٹ دے تائی کی تم روزن چھٹ تم روز نہ کر طاقت کی اوے سب کچھ لے کے اس عالم اسلام سر سے عالم اسلام اس مس مسلمان مغلوب بنیا مو کچھ بیکش مغلوب بنیا مو مظلوم بنیا مو بیکش داخش حکمران بنا نہ چھ قران مجید حکم حدیث رسول حکم اگر مسلمان قران اس پر عمل کرے بادشاہ شمسی قیادت شمسی سیادت شمسی لیڈرشپ شمسی ایم سی جی اف کائنات اس دریا کائنات اس کاری کیا ہے برابری ایم سی جی کاری قیادت بارہ جو چھ پکڑا ما دار المسجد کے ستاب حضور فرمو صلی اللہ علیہ وسلم حامل القران حامل رایع الاسلام ان قران ہے جس کو حامل القران حامل رایع الاسلام این قرآن حفظ کو انتم اسلامک علم اتصم داتو اسلامک علم اسلامک جنت من اتصم من اکرمه اکرمه اکرم الله این انس حافظ اس عزت کو این انس حافظ اس عزت کو فقط اکرم الله تم کو خدا اس عزت یہ ایمن سانن عزیزن یا ایمن پرناون والن ایدن معلمن اس مدد کو عطا ان علوم اس اسا جواب اس کی تھا فقط اکرم اللہ تم کا سکون ایسا خدا اس کو من احالت علیہ رحمت اللہ یہ انش تمہیر کو یہ اد مخالفت کو اس عز زدرون اثر من الشرار حضور فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دائلہ حدیث فرما فعلیہ رحمت اللہ اس شخص اس پر دنی اسلامت آکر پسکتا لہذا تے پر سارنی ادار نومس پر دکھر امام صلی اللہ علیہ وسلم ادار نومس مذہب سنو اعتقام اسے تو نہیں دار اسو انجو میں تبلیغ الاسلام اسو اعتمام یہ جو اس سکون چلا کو نشت شیشت پر تے بوسوا سر انجو میں تبلیغ الاسلام سے یوری وائی جو حق اللہ چاہیے نیمہ منیو نیمہ شا کون بچ پران کون بچ بنے یہ کے اور قریبی عدم پر دکھے نس انجو میں چاہت خبر یہ نہیں کھڑا اور کی باقی جاوے پڑھانا یہ اور سمجھ رہے تھے چکھانے چکھانا دار ساری انجمن ایک تمام ریاست ایک یا جائیے تو محاسم آس دا کیا سو شدائی دیا دار علوم کہ اس پر امتال سے جب مدد اسے تحوز مراسا اسے تحوز دل کیا تحوز اعتمام آت کرو آئل سنت وال جماعت یس کیا ایسے بچے ساری بھائی بھائی کوئی اختلاف نہیں ہے ایک ایسے تھا نیٹل نالیز کا کام علمی مہن صاحب کو کیسے کام وہ آخر پروپوز گا باسا کرو ہم اس کا زد گوانا ہے ایک ایک چوئی کاش تبلیغ الاسلام اور چوئی شرک بسن آخ حد گری پیٹ ہوئی ہے کہ آخ صدی گلیسن کم بیش برابر کسن آئی سنت وال جماعت کے اصلی دنس آبیو نہیں کرنے کا نشو آج کا ایک پر فکر کہ اگر بریلتین شاید چی دھارے گیا اگر تمہر آکم تو وہ چو آج لکی یہاں پر جو بریلویت جو انٹرڈیوز کیا وہ میں نے کیا یہ جو ریاست کیا بریلویت کو اسی کرنا چی انٹرڈیوز حضرت علی حضرت کو روچ انٹرڈیوز کو میں نے کیا حسن آفال جو نویس ہوم سٹیٹ میں جو میں نے ان کا یہ کتب خانہ دیا ہے حاجی محمد صدیق آہنگر کے گھر ایک
کی